Today we'll talk about Indian elections 2024, one of the largest exercises, democratic electronic machine related exercises in the world. ਮੋਦੀ ਜੀ ਧੀਰੇ ਚੱਲਣਾ, ਇਹ ਲੋਕਤੰਤਰ ਹੈ, ਲੋਕ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਸੰਭਲਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਸੰਭਲਣ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਹੈ? भाई ऑफ कोर्स बीजेपी को बड़ा नुकसान हुआ है 2024 के इंडियन इलेक्शंस में। 969 रजिस्टर्ड वोटर्स था वहाँ पे इंडिया में, 1 अरब के करीब वोट पड़ा है। कोई छोटी एक्सरसाइज नहीं है, लेकिन वहाँ पे फॉर्म 47 और 45 की कोई कंट्रोवर्सी नहीं हुई, बिकॉज ह्यूमन एरर, ह्यूमन फैक्टर कम कर दिया गया है इंडियन इलेक्शन कमीशन ने इंडियन इलेक्शंस में। बंदा पूछे वो किस तरह? भाई इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स हैं इंडिया में। ऑफ कोर्स मशीन्स कैन बी मनूवर्ड एंड मैनेज्ड, बट इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने 2004 से इंडियन इलेक्शन कमीशन को गाइड किया है कि पेपर ट्रेल होना चाहिए, मॉनिटर होंगी। तो उनकी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स 2004 से इंडियन इलेक्शंस में यूज़ हो रही हैं। अब आप कहेंगे कि मोदी जी क्यों धीरे चलना, ये लोकतंत्र है, क्यों संभलना लोकसभा में? ऑफ कोर्स लोकतंत्र द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी इन द वर्ल्ड। और देख लीजिए 543 का लोकसभा का हाउस है, इतने बड़े डायनामिक्स इन्वॉल्व हैं, और मोदी जी ने उनकी डिवाइडिंग पॉलिसीज़ ने इंडिया का सोशल फैब्रिक ऑलमोस्ट टार्निश करके रख दिया है। वो किस तरह से? 352 स्ट्रेंथ थी बीजेपी एंड एलाइज की 2019 के इलेक्शंस में, और मोदी जी ने क्या किया? हर चीज़ गलत कर देती। कश्मीर में देखें तो 370 आर्टिकल को एब्रोगेट कर दिया, वहाँ अवाम को रोंद के रख दिया एंटी टेरर लॉज के ज़रिए। अब कश्मीर में हालात इस तरह के हैं कि बीजेपी मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज़ में, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आज सुन के आप हैरान होंगे कि बीजेपी कुडंट फील्ड अ सिंगल कैंडिडेट इन कश्मीर जस्ट बिकॉज ऑफ दीज नेगेटिव एंटी पब्लिक पॉलिसीज़ ऑफ भारतीय जनता पार्टी। अनफॉर्चुनेटली मोदी ने कश्मीर में इतनी नेगेटिव एनर्जी पैदा कर दी अपनी इन नेगेटिव पॉलिसीज़ की वजह से कि बारामूला में इंजीनियर रशीद साहब जेल में, उन्हें 2019 में जब एंटी टेरर लॉ बना तो इंजीनियर रशीद साहब को उन्होंने एंटी टेरर लॉ के तहत जेल में डाल दिया, और बारामूला में वो जीत गए, उमर अब्दुल्ला को हरा दिया। और लद्दाख में बीजेपी का, भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट 3rd पोजीशन में आया है। तो ये चीज़ें हैं जिनसे बीजेपी को सीखना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया एंड इंडियन पीपल हैव रिएक्टेड, स्पेशली यू कैन सी इन उत्तर प्रदेश एंड कश्मीर, दे हैव रिएक्टेड अगेंस्ट द पॉलिसीज़ ऑफ मोदीज एंड बीजेपी डिवाइडिंग द इंडियन पब्लिक। और अब उत्तर प्रदेश में क्या हुआ? समाजवादी पार्टी 37 सीट्स के साथ इंडिविजुअली लीड कर रही है। अब 352 2019 में बीजेपी की एलाइज और इनका फिगर था सीट्स का, और अब देखें तो वो 290 पे होवर कर रहे हैं। 240 सिर्फ बीजेपी की हैं, और कुल एलाइज मिला के 290 से आगे नहीं। और स्लोगन क्या था मोदी का 2024 के इलेक्शंस में? 400 से पार, यानी कि ही वॉज एमिंग फॉर 400+ सीट्स फॉर द बीजेपी इन द कमिंग लोकसभा इलेक्शंस, लेकिन वो तो 300 तक नहीं पहुंच सक रहे। सो कहने का ये मकसद है कि जब आवाम को इतना पोलराइज कर देते हैं, इतनी नेगेटिव एनर्जी जनरेट करते हैं, तो उसका नुकसान, उसका बैकलैश होता है, और बैकलैश से फिर फिज़िक्स का रूल है, स्पेस खाली तो रहती नहीं। तो फिर कांग्रेस ने गेन कर लिया। कांग्रेस ने 2019 के इलेक्शन से डबल फिगर लिया है इस दफ़ा। 99 तो खाली इंडिविजुअल अभी एग्ज़िट पोल्स और जो रिज़ल्ट्स बता रहे हैं वो सिर्फ कांग्रेस की हैं, और कोalition के साथ मिला के वो 234 सीट्स हो जाती हैं लोकसभा में। और देख लीजिए अब कि 16 जून को उनकी लोकसभा बैठेगी, और वी होप एंड प्रे कि उनकी डेमोक्रेसी एक नया ट्रेंड जो उनकी पब्लिक ने जनरेट किया है अगेंस्ट द डिवाइडिंग पॉलिसीज़ ऑफ मोदी सरकार, डेमोक्रेसी विल प्रिवेल, और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स
کا کوئی تھوڑا جہا اثر بارڈر دے اس پار بھی ہو جانا چاہیے، بیکاز آف کورس ہیومن ایرر، ہیومن بینگس کین بی مینیجڈ اینڈ مینوورڈ. مشینوں پہ تھوڑا بھروسہ کر کے دیکھ لو. 1 ارب لوگوں نے آپ کے پڑوس میں ووٹ ڈالا ہے، وہاں تو کوئی دھاندلی کا شور نہیں پڑا. ہمارے تو الیکشن ٹریبیونل میں کیس جاتا ہے. اب اسلام آباد کا کیس دیکھیں نا، 3 حلقوں کا کنسٹیچوئنسیز کا ڈسپیوٹ گیا ہوا ہے، اور وہاں پہ وہ پاکستان مسلم نواز کے کینڈیڈیٹس کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی تھوڑے فارم 45 کتنے نے وہ لے کے آؤ، بیکاز فارم 45 جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ دیٹ از دا بیسک فنڈامنٹل ڈاکیومنٹ جو آپ پولنگ اسٹیشن سے لے کے آپ کے پولنگ ایجنٹ آتے ہیں، اور وہ دیٹ از دی موسٹ اوتھینٹک، دا فرسٹ پریفرنس آف این الیکٹورل ریزلٹ. تو وہ فارم 45 بھی نہیں دینے کو تیار مسلم نواز کے کینڈیڈیٹس، اور شور ڈالتے ہوئے وہ ریسکیو کے لیے پھر الیکشن کمیشن کے پاس بھاگ گئے کہ بھئی ایدر ٹریبیونل قابو نہیں آ رہا، ان کوئی دوسرے ٹریبیونل میں سانو بھیجو، بیکاز اب آرڈیننس بھی آیا ہوا ہے کہ ریٹائرڈ ججز کو لگا دیا جائے. تو اب دیکھیں کہ جب ہم خود احتسابی نہیں کریں گے تو پھر حال اسی طرح کا ہوگا کہ فیبرری میں الیکشنز ہوئے ہمارے، اور دیکھیں اب مئی کا اینڈ آ گیا، جون آ گیا. میں آپ کو یہی تو بتانا چاہ رہی ہوں کہ بارڈر پار انڈیا میں 7 اسٹیجز میں 6 ہفتوں پہ محیط 1 ارب ووٹر کا ووٹ پڑا. اتنی لمبی چوڑی ایکسرسائز ڈیموکریسی، لوک تنترا ایٹ اٹس ہائیسٹ پیک دیکھی گئی. وہاں کوئی کنٹروورسی جنریٹ نہیں ہوتی. صرف الیکٹرانک واشنگ مشینز نہیں ہیں، باقی سسٹم ہے، انسٹیٹیوشنز ہیں جو چل رہے ہیں. اللہ توکل نہیں چل رہے، کیونکہ انہوں نے انسٹیٹیوشنلائز کیا ہوا ہے، سسٹم بنائے ہوئے ہیں گورننس کے. ہمیں بھی بنانے چاہیے. ہم ابھی تک کیوں فارم 45، اب آلموسٹ 76 سال ہو گئے ہیں ملک کو معرض وجود میں ماشاءاللہ آئے ہوئے، ہم ابھی تک فارم 45 اور 47 کی کنٹروورسی سے باہر نہیں نکل پا رہے. اکانومی تو وہ کنٹرول نہیں ہو رہی، انفلیشن انبریڈلڈ. اب انڈیا میں نے آپ کو بتایا تھا فوڈ کارپوریشن آف انڈیا ہے، کسانوں کا ٹائم پہ وہ گندم اٹھا لیتی ہے. ہمارا کسان یہاں رل گیا، پروکیورمنٹ ہی نہیں ہوئی. ہم اور کچھ نہیں کرتے تو ایگریکلچر کنٹری ہو کے امپورٹ کر لیتے ہیں. جو فورن ایکسچینج پڑا ہے وہ بھی ہم 1 ارب 1+1 بلین ہم خرچ کر دیتے ہیں امپورٹ کرنے کے لیے. تو ہمیں ایکسپورٹ اورینٹیڈ ہونا چاہیے، نہ کہ امپورٹ اورینٹیڈ ہونا چاہیے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے. اب دیکھیں، اب نئی کنٹروورسی یہ ہے کہ بجٹ میں سنا ہے کہ ہم سبسڈی دینے جا رہے ہیں. کس کو؟ فرٹیلائزر انڈسٹری کو. بھئی ٹائکونز ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، ان کو آپ سبسڈی دے رہے ہیں، تو غریب کسان بیچارہ تو ابھی بھی 5000 کی بوری یوریا کی اسے پڑ رہی ہے، تو اسے کیا فائدہ ہوگا؟ پچھلی دفعہ آپ نے نومبر میں اکتوبر میں شور ڈال دیا گندم اگاؤ گندم اگاؤ، کسان بیچارے نے آپ کے پیچھے لگ کے گندم اگا لی، اور اس کی گندم رول رہی ہے، پروکیور ہی نہیں ہوئی. اب وہ یوریا کی بوری کیسے خریدے گا؟ کسان کو ریلیف دینے کی ضرورت ہے، نہ کہ فرٹیلائزر کی ہیوج کانگلامریٹس کو سبسڈی دے دیں. تھوڑی پرائرٹیز ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. امپورٹ کرتے ہیں تو ہم ڈیزل امپورٹ کر لیتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہم نے مہنگے IPP سے کانٹریکٹس سائن کیے ہوئے. پرانے زمانے سے 94 سے چلا آ رہا ہے IPPs کی کنٹروورسی. سولر انرجی ہے تو وہاں میٹرنگ کا اب ہم نے ایک تھریٹ دے کے رکھ دیا ہے. تو ہمیں پرائرٹیز ٹھیک کرنی ہے. اگر ہم نے اس ملک کے خداداد کو ترقی دینی ہے، انسٹیٹیوشنلائز کرنی ہے. گڈ گورننس کہنے سے نہیں آ جاتی، گڈ گورننس دلوں میں ہوتی ہے، لیڈرشپ کی نیتوں میں ہوتی ہے. اینڈ اف یو لائک آور چینل، ڈو سبسکرائب. ٹل نیکسٹ ٹائم، ٹیک کیئر.